جانے والا مولا مجھے اس مقصد ہے کہ مقاصد میں آسانیاں کا فرما کے مقامات میں بلندیاں کا فرما نہیں ملے گی مجھے لے چلو مدینہ مدینہ میرے دل تڑپ رہا ہے اپنا قیمتی وقت نکال کے اس عرس پاک کے اہتمام میں حاضری دی ہے. اللہ پاک سب کی جائز دلی تمناؤں اور مرادوں کو پورا فرمائے اور ان میڈیا والوں کے ان کے نظام میں اللہ پاک دن 11ویں اور رات 12ویں ترقی نصیب فرمائے اور جتنے سنگی آج 3-4 دن سے اور کئی دنوں سے اس عرس پاک کے اہتمام میں لگے ہوئے ہیں, میں سب کے لیے دعا گوؤں کہ اللہ پاک سب کو اجر عظیم عطا فرمائے اور سب کے معاملات میں اللہ پاک آسانی عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. پورے مینٹر کی طرف سے تمام لوگوں کو جو عقیدت مند یہاں حاضر ہوئے ہیں ان سب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ ہر سال کی طرح اس سال بھی بڑی خوشی کے ساتھ یہ عرس مبارک منایا گیا, اور خاص کر اس زیارت کا رول اس بارڈر ایریا کے اندر میں محبت کو پھیلانے میں اور نفرت کو ختم کرنے میں رہا ہے, اور اولیاء اللہ کا پیغام بھی یہی رہا ہے ہمیشہ کہ اولیاء اللہ نے وقتاً فوقتاً جب بھی ضرورت پڑی تو نبیوں کے بعد ولیوں نے ہی ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائی ہے. تو آج یہ دور اس وقت نفرتوں کا دور چل رہا ہے, لیکن یہ بنی والی سرکار جو بارڈر ایریا کے بالکل نزدیک ہے, ہر طبقہ کے ہر ایریا کے ہر مذہب کے لوگ یہاں موجود ہیں, تو جو ولیوں کا میسج تھا ہم سب کے لیے اس کو ہمیں سمجھنا چاہیے اور ذات برادری اور نفرت سے باہر نکل کر ہمیں اولیاء کے بتائے ہوئے راستے پر چلنا چاہیے, اور جب تک ہم ولی کامل کو نہیں پکڑیں گے اور جب تک اپنے کامل مرشد کو نہیں پکڑیں گے تب تک ہماری نجات نہیں ہونی ہے. اس لیے ہم اس عرس کے ذریعے سے یہ دعا بھی کرتے ہیں اور یہ التجا کرتا ہوں میں لوگوں سے کہ جب تک آپ اپنے ولی کامل کا ہاتھ نہیں تھامیں گے تب تک آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہم پہ لازم نہیں ہو سکتی. اس لیے ہم سب کو مل کر نفرتوں سے اوپر ہٹ کر ذات برادری سے الگ ہٹ کر اور ولیوں کا دامن تھامنا چاہیے اور کامل ولی کا ہاتھ تھامنا چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں اور مبارکباد دیتا ہوں یہاں کے مینیجنگ جو کمیٹی ہے اس کو, میڈیا پرسنلٹیز کو, ایڈمنسٹریشن کو, جنہوں نے ایک اچھا انتظام کیا اور وقتاً فوقتاً جب بھی دربار پر ضرورت پڑتی ہے تمام لوگ جو ہے آپ مل کر یہاں پہ جو ہے خوشی کا اظہار کرتے ہیں اور بازو بن کر ایک دوسرے کے ساتھ ہمیشہ چلتے ہیں. شکریہ.